دھڑکن میں آ نبی، میری دھڑکن میں آ نبی، میری سانسوں میں آ نبی، میری سانسوں میں آ نبی، میری دھڑکن میں آ نبی، میری سانسوں میں آ نبی، میری دھڑکن میں آ نبی، میری سانسوں میں آ نبی، یا نبی یا نبی یا نبی، نبی یا نبی، کوئی گفتگو لب پر تیرا نام آ گیا ہے، کوئی گفتگو لب پر تیرا نام آ گیا ہے، تیرا ذکر کرتے کرتے، تیرا ذکر کرتے کرتے یہ مقام آ گیا ہے، میری دھڑکن میں یا نبی، میری سانسوں میں یا نبی، میری دھڑکن میں یا نبی، میری سانسوں میں یا نبی، یا نبی یا نبی یا نبی، یا نبی یا نبی یا نبی، در مصطفیٰ کا منظر میری چشمے تر گئے اندر، در مصطفیٰ کا منظر میری چشمے تر گئے اندر، کب صبح کو آ گیا ہے، کب صبح کو آ گیا ہے، کبھی شام آ گیا ہے، میری دھڑکن میں یا نبی، میری سانسوں میں یا نبی، میری دھڑکن میں یا نبی، میری سانسوں میں یا نبی، یا نبی یا نبی یا نبی، یہ طلب تھی انبیاء کی رخِ مصطفیٰ کو دیکھے، یہ طلب تھی انبیاء کی رخِ مصطفیٰ کو دیکھے، یہ نماز کا وسیلہ، یہ نماز کا وسیلہ انہیں کام آ گیا ہے، میری دھڑکن میں یا نبی، میری سانسوں میں یا نبی، میری دھڑکن میں یا نبی، میری سانسوں میں یا نبی، یا نبی یا نبی یا نبی، یا نبی یا نبی یا نبی، دو جگہ کی نعمتوں سے تیرے در سے جو بھی مانگا، دو جگہ کی نعمتوں سے تیرے در سے جو بھی مانگا، میرے دامن طلب میں، میرے دامن طلب میں وہ تمام آ گیا ہے، میری دھڑکن میں یا نبی، میری سانسوں میں یا نبی، میری دھڑکن میں یا نبی، میری سانسوں میں یا نبی، یا نبی یا نبی یا نبی، یا نبی یا نبی یا نبی، جسے پی کے شیخ سعدی بن گل پگارے، جسے پی کے شیخ سعدی بن گل پگارے، میری دستے نوجوان میں، میری دستے نوجوان میں وہ جام آ گیا ہے، میری دھڑکن یا نبی، میری سانسوں میں یا نبی، میری دھڑکن میں یا نبی، میری سانسوں میں یا نبی، یا نبی یا نبی یا نبی، یا نبی یا نبی یا نبی، وہ ادیب جس نے محشر میں بپا کیا گئے محشر، وہ ادیب جس نے محشر میں بپا کیا گئے محشر، وہ کہے کہ آؤ دیکھو، وہ کہے کہ آؤ دیکھو یہ غلام آ رہا ہے، میری دھڑکن میں یا نبی، میری سانسوں میں یا نبی، میری دھڑکن میں یا نبی، میری سانسوں میں یا نبی، یا نبی